ਦੱਸਾਂ ਦੱਸਾਂ ਕਿ ਚਾਰ ਜ਼ੁਬਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਾਥ ਸ਼ਰੀਫ ਪੜ੍ਹ ਸਨ ਸੈਯਦ ਸ਼ਹਜ਼ਾਦ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਫਾਰਸੀ, ਅਰਬੀ, ਅਰਬੀ, ਉਰਦੂ, ਹਿੰਦੀ ਤੇ ਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ। ਪਰ ਮੈਂ ਜਿਹੜੀ ਇੱਕ ਆਈ ਆ ਸੀ ਮਿਸਿਸ ਖਾਲਦ ਦੀ, ਉਹ ਤੁਸਾਂ ਕੋਈ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ? ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਮੈਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਫਰਮਾਇਸ਼ ਜ਼ਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰ। ਜੀ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਆਓ। ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਯਾ ਰਸੂਲੱਲਾਹ, ਵਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਹਬੀਬੱਲਾਹ। Lamyaati Nazeero Kafi Nazarin, Lamyaati Nazeero Kafi Nazarin, Misle to na shud paida jana, jag raj ko taj tore sar so, jag raj ko taj tore sar so, hai tujhe ko shahedo sara jana, ya rasul la ya habib la, ya rasul la ya habib la. البحر على والموج طغى, من بك صوت وفا هوش ربا, من بك صوت وفا होश रुबा, मंझ धार में हूँ बिगड़ी है हवा, मंझ धार में हूँ बिगड़ी है हवा, मोरी नैया पार लगा जाना, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह। अनफी आतशियों वसखा काया तम, एगे सुवे पाके अब रे करम, एगे सुवे पाके अब रे करम, बरसन हारे रिम झिम रिम झिम, बरसन हारे रिम झिम रिम झिम, दो बूंद इधर भी गिरा जाना, या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह या हबीब।
الروح فداك فزد حركا یک شعلہ دیگر بر سن عشقا یک شعلہ دیگر بر سن عشقا مورا تن من دھن سب پھونک دیا مورا تن من دھن سب پھونک دیا یہ جان بھی پیارے جلا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ تمکتا ہے جی پس خامائے خامی نوائے رضا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا نہ یہ طرز میری نہ یہ رنگ میرا بر سن ارشاد احبا ناتک تھا ارشاد احبا ناتک تھا ناچار اس راہ پڑا جانا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جی مزہ آ گیا جناب اللہ یہ چار زبان جی فارسی عربی اردو ہندی ماشاءاللہ جی میں آخنا کہ جس زبان وچ بھی تعریف کیتی جاوے بے شک میں آنا ادھر پہنچتی ہے صدا بے شک پہنچتی ہے نظر دلوں اگر زبان جڑی تسی استعمال نہ بھی کرو دلوں اگر دعا مانگو تو وہ بھی آقا صلی اللہ علیہ وسلم سبحان اللہ تے سنے جی کہ اتنا قسمت اور نصیب دے بھائی زور نہیں جتنا دعا دے بھائی زور ہے جی بے شک جی اگر دیکھو اسی کروں باہر نکلنے ہیں اساں نے ماواں پیچھے دعاواں کرنی ہیں اصل تو مصیبتیں آنی ہیں لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ ٹال دیندے نے صرف ماں دی وجہ تو کر سبحان اللہ سبحان اللہ